बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लाखों करोड़ों दरूद नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आपके आले पाक पर। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, उम्मीद आप खैरियत होंगे। मेरा नाम नवीद अब्बास है, आप देख रहे हैं डॉक्टर नवीद फ्रूट मंडी के साथ। नाज़रीन, मेरा जो आज का टॉपिक है उस हवाले से आने से पहले मैं नाज़रीन से गुजारिश करूँगा, जितने भी नए आने वाले मेरे नाज़रीन हैं वो मेरे इस चैनल को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर ज़रूर कीजिए और बेल आइकन को ज़रूर प्रेस किया कीजिए ताकि मेरी हर नई आने वाली वीडियो आप लोगों तक पहुँच सके। नाज़रीन, आज का मेरा जो टॉपिक है वो एक हालात हाज़रा का आप कह सकते हैं कि ईरान के जो भी मौजूदा हालात चल रहे हैं उस हवाले से है। इसकी जो चूँकि हमारे ताजर हजरात काफ़ी कंसर्न होते हैं इस बारे में, मुझे बहुत ज़्यादा जो मैसेजेस और कॉल्स और सिस्टम में आते हैं कि जो आपके पास अपडेट है इस हवाले से वो भी शेयर की जाए। तो नाज़रीन, जैसा कि आप जानते हैं कि अभी पिछले दिनों जो ईरान ने उस पर मिज़ाइल दागे इसराइल के ऊपर, तो उसके बाद इसराइल को और अमेरिका बड़ी सोच में था कि इसका भरपूर जवाब दिया जाएगा। जवाब देने की नाज़रीन उनके पास दो ऑप्शंस थी। एक तो ये है कि वो उसके ऑयल गैस जो ज़खायर हैं उनके ऊपर अटैक करे, और दूसरा नाज़रीन उनका ये था कि जो है ना ईरान के मिज़ाइल सिस्टम को तबाह किया जाए। तो इस सिलसिले में काफ़ी हद तक जो दोनों ऑप्शन को ज़ेर गौर, जो मेरी इत्तला के मुताबिक जो मेरी बात हुई है या सारी चीज़ें, तो इस चीज़ों को उन्होंने बहुत देखा है कि ऑयल को पहले की ऑयल गैस के ज़खायर को किया जाए या फिर उनके मिज़ाइल सिस्टम को हिट किया जाए। तो सबसे पहले जो सबसे मेन उनका है वो मिज़ाइल सिस्टम को हिट करने का। लेकिन चूँकि अभी ईरान के नाज़रीन आपने देखा पिछले दिनों ड्रोन हमला भी हुआ इसराइल के ऊपर, और ड्रोन्स को पहले रूस के ज़रिए ईरानी ड्रोन्स को आजमाया गया, जो उसकी अपनी जो चल रही है उसके साथ यूक्रेन वॉर में, तो वो बड़ा अच्छा कामयाब रहा। तो इसी तरह से उन्होंने इसको भी जो है ना वो इसराइल पे भी इस चीज़ को अप्लाई किया। तो ये बड़ा एक उनको एज मिला, बड़ा अच्छा कि जी वो इस चीज़ को अपने जो है ना वो यानी ड्रोन्स को भी इस्तेमाल कर सकते हैं, और वो भी बड़ा इनके पास अपॉर्चुनिटी ईरान के पास है। यही वजह है कि आज तक, वरना तो हर हल्के में यही सोचा जा रहा था कि जी ईरान ने बहुत बड़ी गलती कर ली है, बहुत बड़े से पंगा ले लिया है, तो इसराइल जो है वो इसको नहीं छोड़ेगा। लेकिन देखें अब तक, हाँ, एक स्ट्रेटजी उनकी जो वो कामयाब चल रही है वो ये है कि स्ट्रेटजी पे वो कि जितने भी वो नए लीडर हमास, हिजबुल्लाह के जिसके भी बन रहे हैं वो उनको हिट कर रहा है, और इसमें वो कामयाब भी काफ़ी हद तक हो रहे हैं चूँकि उनके रीच नज़दीक है, पहुँच में है। तो इस चीज़ की थोड़ी सी ईरान को है कि जितने भी वो नए लीडर्स बनाते हैं अपनी इस तहरीक में, उनको इसराइल हिट करता जा रहा है, उनको शहीद करता जा रहा है। तो लेकिन ये कि मेन फ़ौरन जो है ना वो फ़ौरन अटैक और फ़ौरन जवाब और फ़ज़ाइया तैयार है, तो मतलब रेडी तो हैं, हर चीज़ है, लेकिन इस सिलसिले में जो है ना उनकी फ़ौरन ऐसा वो नहीं कर सका। तो एक दो चीज़ें जो देखने में जो है ना मिज़ाइल सिस्टम तबाह करने के हवाले से, यहाँ पे मैं एक छोटी सी स्टोरी आपको बताता चलूँ कि इसराइल और यहूदी लॉबी कभी भी मुसलमानों के मिज़ाइल सिस्टम के हक़ में नहीं रही। और 1980 की दहाई में जब जनरल ज़ियाउल हक़ की यहाँ पे गवर्नमेंट थी, तो अगर थोड़ी सी मैं आपको हिस्ट्री बताऊं तो आपके रोंगटे खड़े हो जाएंगे कि इंडिया के साथ मिलके जो इसराइल ने प्रॉपर उनके फ़ज़ाइया वहाँ इंडिया में मौजूद थी, और 1980 की दहाई में उनका ये ज़हन था, ये प्लान था पूरा कि वहाँ पे एक जो इंडिया से आएगा मुसाफिर बरदार तैयारा, उनके साथ जो फ़ज़ाई है फ़ज़ाइया इंडिया और उसकी इसराइल की, वो मिल के पाकिस्तान में दाखिल होंगे ताकि उसको रेडार जो है वो इंडिकेट ना कर सके, वो उसको एक मुसाफिर बरदार तैयारा ही समझा जाए, और जैसे ही वो इधर आएंगे कोटा पे अटैक करके वो इधर जो कश्मीर में वहाँ से वो रिफ्यूलिंग करके तो वापस चले जाएंगे। अच्छा, वहाँ पे जब इसको इस चीज़ को प्रॉपर प्लान था, रात को 12 बजे वहाँ से, मतलब कि सुबह 4 बजे उन्होंने जहाज़ की वहाँ थी फ्लाइंग थी, और उसके साथ ही इसराइल के जहाज़ ने यहाँ पे आना था। और मैं मज़े की बात बताऊँ कि ये इंफॉर्मेशन जनरल ज़ियाउल हक़ को कहाँ से मिली। कहा जाता है कि जो रायवन तबलीगी मरकज़ जो है, इनके अमीर हाजी अब्दुल वहाब साहब ने
ان کو جو ہے نا وہ کسی طریقے سے اللہ تعالیٰ کی طرف سے ان کے ذہن میں بات ڈال دی گئی، اور انہوں نے پھر جنرل ضیاء الحق تک یہ بات پہنچائی کہ یہ پلان جو ہے نا وہ ملک کے لیے کیا جا رہا ہے، تو اس چیز کو تھوڑا سا دیکھا جائے، غور کیا جائے۔ تو اسی پہ جنرل ضیاء الحق نے جب ورکنگ کی اور پوری انٹیلیجنس رپورٹس کے مطابق جو ہے وہ امریکہ اور ہر چیز کی جو اس پلان کو اوپن ہوا، تو جب جنرل ضیاء الحق کو رات کو 12 بجے تک یہ چیز ہائی لائٹ پہنچ چکی تھی کہ صبح 4 بجے جو ہے نا جی یہ ہونے والا ہے، ہمارے کہوٹہ ایٹمی پلانٹ پہ جو ہے نا وہ اٹیک ہونے والا ہے۔ تو ناظرین، جب جنرل ضیاء الحق کو انہوں نے پھر یہ سوچا، ایک تو تھا کہ ان کو بہت زیادہ ہائی لائٹ کر کے اس حملے کو جو ہے نا وہ مطلب کہ سمجھے دوسری بار میں رولا ڈال دیا جائے کہ حملہ کرنے والا ہے۔ جنرل ضیاء الحق جو کہ ایک بہادر جرنیل تھے، انہوں نے یہ پلان کیا کہ نہیں، اس کو حملہ جو ہے نا اس کو حملہ کرنے دیا جائے، ہاں حملے کو ناکام بنانے کی اسٹریٹجی بنائی جائے۔ اور دوسرا یعنی پاکستان فضائیہ کی 3 ٹیمیں انہوں نے کہا تشکیل دی جائے، جس میں کہ ایک یہ ہوگا کہ جو اس کو فضائی حملے کو روکے گی، دوسری ان کو جو ہے وہ اس کے پاس ہی ان کا بھی ایک میزائل کا انڈیا کا ہے کشمیر کے ساتھ، وہاں پہ اٹیک کیا جائے گا، اور تیسری ٹیم جو ہے وہ اسرائیل کے میزائل سسٹم کو اسرائیل میں جا کے تباہ کرے گی۔ اچھا، یہاں پہ انٹرسٹنگ بات میں آپ کو بتاتا چلوں ناظرین کہ جو اسرائیل کے لیے جس جہازوں نے جانا تھا ان کے لیے اس وقت کی، اب تو ری فیولنگ جو ہے نا وہ ایک سسٹم ہو گیا کہ ہوا میں ہی لڑتے لڑتے ایک ان کی اسپیئر ٹینک جو ہے وہ ہو جائے گا، اور کنٹرول سسٹم بھی فضائیہ کا وہ اوپر فضا میں ہی ہو جائے گا، بار بار نیچے نہیں آنا پڑے گا ری فیولنگ کے لیے بھی۔ اس میں بھی میں آپ کو اسپیشل ویڈیو میں ٹاپک اس چیز کا بھی ہم آپ کو بتائیں گے۔ تو ناظرین، وہاں پہ یہ تھا کہ جس بندے نے بھی وہاں جانا تھا وہاں پہ جہاز ری فیولنگ ہو کے واپس نہیں آنے تھے، کہ وہاں اٹیک کر کے یوں سمجھے کہ بس ایک ایسا جذبہ چاہیے تھا پائلٹس کا شہادت کا کہ جو وہاں سے انہوں نے واپس آنا ہی نہیں تھا، ختم ہو جانا تھا، شہید ہو جانا تھا۔ اچھا ناظرین، آپ یقین کریں کہ جب ہسٹری پڑھی جاتی ہے، سنا جاتا ہے کہ اس وقت کی جو فضائیہ میں انہوں نے کہا جی اس طرح کے 4 پائلٹس ہمیں چاہیے جو کہ وہاں جائیں گے اور بس شہید ہو جائیں گے، تو آپ یقین کریں گے کہ 10 لوگ تیار ہوئے اور سب کے سب تھے کہ ہم لوگ جانے کے لیے تیار ہیں، ٹھیک ہے، اور فائٹر پائلٹس لے کے جانے کے لیے تیار ہیں۔ ان کو پتہ بھی ہے کہ ہم نے شہید ہونا ہے، لیکن وہ کہتے تھے کہ ہم اپنے سیدھا اس کو ہٹ کریں گے اسرائیل کے میزائل سسٹم کو۔ ناظرین، آپ یقین کریں کہ ان میں سے کوئی بھی 10 کے 10 پائلٹس میں سے کوئی بھی پیچھے ہٹنے کو تیار نہیں تھا، اور وہ ان کو ایسا کہ قرعہ ڈالنا پڑا کہ 4 لوگوں کے لیے انہوں نے کہا جی کہ قرعہ اندازی کرنا پڑی، کوئی بندہ پیچھے ہٹنے کو تیار نہیں تھا، کوئی پائلٹ پیچھے ہٹنے کو تیار نہیں تھا۔ دیکھیے ناظرین، یہ وہ جذبہ ہے، یہ وہ حقیقت ہے کہ جو اس ملک کی جو ہے نا وہ ایک آئینہ دار ہے کہ اس ملک کے جتنے بھی لوگ ہیں، جتنے بھی ہمارے جتنا بھی اختلاف کیا جائے یا جو بھی ملٹری سے، آرمی سے، پاک فضائیہ سے ہماری جتنی فورسز ہیں، آپ یقین کریں کہ وہ جذبہ جب بندے کے سامنے آتا ہے تو آنکھیں نم ہو جاتی ہیں کہ یہ جذبہ ہمارا الحمدللہ ہماری فورسز میں موجود ہے، کہ وہاں پہ 10 پائلٹس میں سے ایک بھی پیچھے ہٹنے کو تیار نہیں تھا، اور ان کا قرعہ ڈالنا پڑا، پھر جا کے وہ 4 سلیکٹ ہوئے جن کے نام آئے۔ تو اس قرعے میں جو جب انہوں نے ظاہر ہے اس کی پلاننگ کرنی تھی، انہوں نے اپنا اس کو فلائنگ سٹارٹ کی، تو امریکہ کے جو سیٹلائٹ تھے انہوں نے جب یہ دیکھی غیر ضروری حرکات، مطلب کہ جہازوں کی اور جو آمد و رفت دیکھی، تو انہوں نے فوراً آگاہ کیا اسرائیل اور امریکہ کو کہ آپ پیچھے ہٹ دیں، یہ ان کو پتہ چل گیا اور یہ بالکل تیار ہیں، اس کو آپ بالکل لائٹ نہ لیں۔ تب جا کے ناظرین یہ وہ ہے نا انہوں نے اپنا ختم کیا اور وہ اپنے پلان سے پیچھے ہٹے، لیکن پاکستان اس وقت بھی اس معاملے میں تیار تھا۔ تو بات کرنے کا مقصد یہ کہ مسلمانوں کے میزائل سسٹم کو یا مسلمانوں سے تنگی تو تھرو آؤٹ رہی ہے، اسرائیل کو، امریکہ کو، ہمارے جو ہمسایہ ملک بھارت کو، تو یہ چیز تو ہے، ایسا نہیں ہے کہ وہ اس سے پیچھے ہٹیں گے، کوئی نہ کوئی شرارت تو کرتے رہیں گے، لیکن ایسا نہیں ہے کہ فی الفور کوئی ایسا جی صفحہ ہستی سے مٹا دینے کے لیے جو ہے وہ ایران کی صورتحال کو جی بالکل ختم کر دیں گے۔ ہاں ہوتا ہے، ہر چیز لڑائی میں کبھی اونچ کبھی نیچ آتی رہتی ہے،
تو یہ آج تک کی تھی کہ ان کا پلان ہے کہ ان کے مین جو ہے فوکس وہ میزائل سسٹم کو ہٹ کرنا، اور سیکنڈ پہ جو ان کا آ سکتا ہے وہ آئل ریفائنریز ہیں، جو اتنی بھی آئل کی کنویں ہیں ان کو جو ہے نا وہ ڈیمیج کرنا۔ تو ابھی تک کی یہی اپڈیٹ تھی، جیسے ہی وہ کوئی نئی اپڈیٹ آتی ہے تو میں انشاءاللہ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گا۔ ابھی اس پروگرام کو ولاگ کو لائک سبسکرائب اور شیئر کرنے کا بہت شکریہ آپ لوگوں کے تعاون کا۔ اللہ تعالیٰ آپ لوگوں کا حامی و ناصر ہو۔ نیکسٹ پروگرام تک کے لیے اجازت دیجیے، بہت شکریہ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔